یہ سامنے حطیم نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ خانہ کعبہ کا دروازہ بھی نظر آتا ہے مقام ملتزم مقام ابراہیم مقدس نشانیوں کی زیارت کرتے چلے اللہ کا ذکر کرتے چلے ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ یا اللہ تیرے نیک بندوں کے صدقے میں ہماری حاضر قبول فرما ہمیں تیرے پاک دربار کی بار بار حاضری نصیب فرما ہماری حاضر کو تیری بارگاہ میں قبول فرما ہماری دعاؤں کو التجاؤں کو خواہشوں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار پروردگار یلم کرم فرما فضل فرما رحم فرما رمضان مبارک کی بے پناہ برکت نصیب فرما یا اللہ یہ رحمت کا اشراق بس گزرنے والا ہے آج چھٹی تراویح ہو چکی ہے یا اللہ اس ماہ صیام کے صدقے میں رحمت کے عاشرے کے صدقے میں ہم پر بھی بنا تیری رحمت نازل فرما پروردگار یلم ہمارے خواہشوں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ تیرے نیک بندوں کی حاضر کے صدقے میں ہمارے حاضر قبول فرما تمام کے دلوں کی جائز تمنا کو پوری فرما تمام کے عارضوں کو پورا فرما یا اللہ تمام کی اولادوں کو نیک بنا دے یا اللہ جو بے اولاد نے صاحب اولاد عطا فرما جو صاحب اولاد جو اولاد نافرمان ہے اپنے ماں باپ کی وفاداری عطا فرما یا اللہ تمام کے گھروں کے اندر پیار محبت اور سکون عطا فرما یا اللہ تیری رحمت و کرم کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے سینوں کو نور سے منور فرما یا اللہ کعبہ خانہ کعبہ کے دیدار کے صدقے میں یا اللہ ہمارے قلبوں کو نور سے منور فرما یا اللہ جو میرے موبائل کے ذریعے تیرے پاک گھر کا دیدار کرتے ہیں میرے مولا انہیں بھی تیرے پاک دربار کی حاضری جلد سے جلد نصیب فرما ان کے دلوں کی جائز تمنا کو پوری فرما ان کے تمام کے رمضان مبارک کی تمام عبادتیں قبول فرما جو جو ہماری مائیں بہنیں سحری اور افطار کے انتظام میں لگی رہتی ہیں میرے مولا ان کی خدمتوں کو بھی قبول فرما انہیں ہمت حوصلہ طاقت عطا فرما پروردگار علم ہم تمام کو تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں عالم اسلام کی پوری دنیا کے مومن مسلمانوں کی خیر فرما مسلمانوں کو عروج اور بلندی عطا فرما مسلمانوں میں پیار محبت عطا فرما یا اللہ پوری دنیا کے اندر مسلمانات کو ستائے جا رہے ہیں یا اللہ مسلمانوں کو قلبی سکون عطا فرما دولت ایمان و عمل نصیب فرما یا اللہ اسلام پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما ایمان پر خاتمہ بالخیر عطا فرما